نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون صدق الله العظيم. میرے محترم بزرگوں دوستو, اللہ تعالیٰ کا احسان ہے کہ اللہ نے یہ مبارک مہینہ ہمیں عطا فرمایا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی صحیح معنوں میں قدردانی کرنے کی توفیق عطا فرمائے. رمضان میں الحمدللہ ہماری مسجد کا یہ معمول ہے کہ فجر کی نماز کے بعد تھوڑی دیر قرآن پاک کی تفسیر پیش کی جاتی ہے. گزشتہ سال سے یہ معمول چلا آ رہا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن کریم میں 86 مرتبہ ایمان والوں کو مخاطب کیا ہے, یا ایھا الذین آمنو کہہ کر, اے ایمان والو. ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں کہ یہ صرف اس امت کی خصوصیت ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے اس امت کو ایمان والوں کے ساتھ مخاطب کیا ہے, ورنہ اس سے پہلے کی جتنی امتیں تھیں ان کو فرمایا یا بنی اسرائیل, یا ایھا الذین ہادوا, اے اسرائیل کی اولاد, یا اے وہ لوگ جو یہودی ہو گئے, یا اے وہ لوگ جو نصرانی ہو گئے. اس طرح سے پکارا تھا, کسی کو ایمان کے لقب کے ساتھ نہیں پکارا. تو ظاہر ہے کہ اللہ تبارک تعالی جب ایمان کے لقب کے ساتھ پکار رہے ہیں اور مخاطب کر رہے ہیں اپنی طرف, تو علماء فرماتے ہیں کہ جتنی جگہوں پر اللہ تبارک تعالی نے یا ایھا الذین آمنو فرمایا, اس کے بعد ایمان والوں کو کوئی خاص قسم کا حکم دیا ہے. جیسے باپ اپنے بیٹے کو آواز دیتا ہے تو ظاہر ہے کہ یوں ہی اور بیکار آواز نہیں دے گا, بلکہ کوئی اہم کام بتلانا ہوتا ہے تب جا کے باپ اپنے بیٹے کو آواز دیتا ہے. ایسے ہی اللہ تبارک تعالی ایمان والوں کو خطاب کرتے ہوئے کسی خاص بات کا حکم فرماتے ہیں. چنانچہ ابھی جو آیت پڑھی گئی, گزشتہ جتنی آیتیں ہو گئی تھیں اب اس کے بعد اسی سلسلے کو آگے چلایا جا رہا ہے. چنانچہ ابھی جو آیت تلاوت کی گئی یہ سورہ مائدہ سورت نمبر 5 اور سورت نمبر 5 کی آیت نمبر 6 ہے. اس میں اللہ تبارک تعالی نے پاکی سے متعلق چند مسائل کو ذکر کیا ہے کہ ایمان والے کا ہر حالت میں پاک رہنا ضروری ہے. ایمان والا کسی بھی حالت میں ناپاک نہیں ہو سکتا ہے. اب پاکی حاصل کرنے کے عام طور سے دو طریقے ہیں, ایک چھوٹی ناپاکی دور کرنا ہے اور ایک بڑی ناپاکی دور کرنا ہے. چھوٹی ناپاکی دور کرنے کا طریقہ وضو ہے اور بڑی ناپاکی دور کرنے کا طریقہ غسل ہے. تو ایمان والے کی شان, اصل شان تو یہ ہے کہ یہ ہمیشہ باوضو رہے, کہ باوضو رہنا یہ آدمی کو شیطان کے شر سے محفوظ کرتا ہے. ایک حدیث پاک میں آتا ہے کہ وضو ایمان والے کا ہتھیار ہے. تو ظاہر ہے کہ آدمی شیطان کے ساتھ تو ہمیشہ کا مقابلہ ہے. شیطان نے تو قسم کھا رکھی ہے کہ انسان کو, آدم کی اولاد کو گمراہ کر کے رہے گا, تو لہٰذا شیطان سے ہمیشہ کا مقابلہ. اور وہ کون سا کھلاڑی ہے جو میدان میں تو اترے لیکن بغیر ہتھیار کے اترے. تو لہٰذا ایمان والے کی اصل شان تو یہ ہے کہ یہ ہمیشہ وضو کے ساتھ رہنے کی کوشش کرے. لیکن آخری درجے میں کم از کم ایمان والے پر یہ ضروری ہے, فرض ہے کہ اگر وہ ہمیشہ وضو کے ساتھ نہیں رہ سکتا ہے تو کم از کم یہ کہ غسل کے ساتھ رہے, کہ کوئی ایسی حالت اس پر نہ گزرے کہ یہ ناپاکی کی حالت میں ہو, جنابت کی حالت میں ہو, بغیر غسل کے ہو. ایمان والے پر کوئی بھی وقت ایسا نہیں گزرنا چاہیے, یہ ایمان والے پر فرض ہے ضروری. تو اس آیت میں اللہ تبارک تعالی نے انہی دونوں باتوں کا ذکر فرمایا ہے
پہلے وضو کو ذکر فرمایا، پھر اس کے بعد غسل کو ذکر فرمایا، اور پھر اس کے بعد کچھ اور اہم مسائل کو ذکر فرمایا ہے. چنانچہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، ایمان والوں کو مخاطب فرمایا، اور پھر اب حکم دے رہے ہیں اذا قمتم الی الصلاۃ، کہ جب تم نماز کے لیے کھڑے ہونے کا ارادہ کرو، مطلب نماز پڑھنے کا جب ارادہ کرو تو اب کیا کرو، فغسلوا وجوہکم، تو اپنے چہروں کو دھو لو. دیکھو اللہ تعالیٰ کتنی باتوں کا حکم دیتے ہیں، اس کو سامنے رکھا جائے کہ سب سے پہلے فرمایا فغسلوا وجوہکم، اپنے چہروں کو دھو لو، وایدیکم الی المرافق، اور اپنے ہاتھوں کو کوہنیوں سمیت دھو لو، دوسرا فرض ہو گیا. وامسحوا برؤوسکم، اور اپنے سروں کا مسح کر لو، تیسرا فرض ہو گیا. وارجلکم الی الکعبین، اور اپنے پیروں کو دھو ٹخنوں تک، ٹخنوں سمیت. تو یہ چار فرائض وضو کے ذکر فرمائے. اسی وجہ سے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ چونکہ اللہ تبارک تعالیٰ نے وضو کے ان چار اعضاء کا ذکر فرمایا ہے، تو اس وجہ سے یہ چار چیزیں وضو میں فرض ہے، اگر ان میں سے کوئی ایک چھوٹ گیا یا ان میں سے کوئی ایک حصہ چھوٹ گیا، ہاتھ دھوتے ہوئے ہاتھ کا کوئی حصہ چھوٹ گیا یا پیر دھوتے ہوئے ٹخنے سوکھے رہ گئے، تو اس کا وضو نہیں ہوگا. اور حدیث پاک میں اس پر وعید آئی ہے ویل للاعقاب. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ سفر میں تھے، صحابہ اکرام بھی تھے، تو ایک نماز کا وقت ہو گیا، صحابہ اکرام جلدی جلدی وضو کر کے آنے لگے، کچھ صحابہ کے ٹخنے سوکھے رہ گئے تھے. اس موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ویل للاعقاب، کہ سوکھے ٹخنوں کے لیے ہلاکت ہے کہ یہ جہنم میں جائیں گے. تو لہٰذا جو ہے یہ وضو کے چار فرائض قرآن میں اس کو ذکر کیا. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ دیکھو، غور کرنے کی بات یہ ہے کہ ان اعضاء کو، ان چار اعضاء کو اللہ تبارک تعالیٰ نے ترتیب کے ساتھ ذکر فرمایا ہے، تو اس وجہ سے ترتیب سے وضو کرنا فرض ہے. اسی طریقے سے دوسرے دلائل انما الاعمال بالنیات، اور دوسری حدیثوں کی بنیاد پر امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ یہ فرماتے ہیں کہ شروع میں نیت کرنا بھی فرض. تو لہٰذا یہ چھ فرائض امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے مطابق ہو گئے. بہرحال تو یہاں تک کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے وضو کا حکم دیا ہے، اسی سے یہ بات نکلی کہ بغیر وضو کے نماز نہیں ہوتی ہے، کہ حدیث پاک میں فرمایا کہ الطہور مفتاح الصلاۃ، کہ پاکیزگی اور وضو یہ نماز کی کنجی ہے، اور نماز جنت کی کنجی ہے. بہرحال اب آگے دوسرا حکم دیتے ہیں غسل کا. وَإِن كُنْتُمْ جُنُبًا فَطَّهَّرُوا، اور اگر تم جنابت کی حالت میں ہو تو فَطَّهَّرُوا، اچھی طریقے سے پاکی حاصل کر لو. جنابت کی حالت کسے کہتے ہیں؟ جنابت کی حالت ناپاکی کو کہتے ہیں، اور ناپاکی کی حالت یہ ہے کہ آدمی بلوغ کے بعد، بالغ ہونے کے بعد شہوت کے ساتھ اس کی منی خارج ہو جائے، تو اس کو کہتے ہیں جنابت کی حالت. اور اس کی دو شکلیں عام طور سے ہو سکتی ہے، ایک یہ کہ آدمی اپنے گھر والوں کے ساتھ ہم بستری کر لیں، یا یہ کہ رات میں اس کو احتلام ہو جائے. ان دونوں صورتوں کو جنابت کی حالت کہتے ہیں. عام طور سے لوگ پوچھتے ہیں کہ بھئی فلاں موقع پر غسل کریں گے تو کیا نیت کریں گے، فلاں موقع پر غسل کریں گے تو کیا نیت کریں گے. دونوں موقع کو کہتے ہیں جنابت کی حالت. تو قرآن کہہ رہا ہے کہ اگر تم جنابت کی حالت میں ہو تو فطہرو، اچھی طریقے سے پاکی حاصل کرو. اس میں لفظ فطہرو میں فا آیا ہے، تو فا یہ بتلاتا ہے کہ جلدی سے پاکی حاصل کر لو، کہ اس میں تاخیر نہیں ہونی چاہیے، دیر نہیں کرنی چاہیے. اور یہ کہا کہ اچھی طریقے سے پاکی حاصل کر لو، تو اسی وجہ سے غسل کے فرائض میں ہے کہ جسم کے اس طریقے سے جسم پر پانی بہانا کہ بال کے برابر بھی حصہ باقی نہ رہے. تو یہ جو ہے قرآن پاک کی اس آیت سے یہ بات نکالی گئی. بہرحال تو یہ غسل کا حکم دیا. عام طور سے وضو اور غسل ہی کی ضرورت پڑتی ہے، اور وضو اور غسل میں پانی کی ضرورت پڑتی ہے، لیکن کبھی آدمی پر ایسے حالات پیش آ سکتے ہیں جس کی وجہ سے آدمی کے پاس پانی ہی موجود نہ ہو، پانی ختم ہو جائے. اچھا، یہاں پر جو وضو اور غسل کے جو جن باتوں کا اللہ تبارک تعالیٰ نے ذکر فرمایا ہے، یہ صرف اس کے فرائض کا ذکر ہے، سنتوں کا قرآن پاک میں ذکر نہیں ہے، احادیث میں ذکر ہے. جیسے ہاتھ دھونا،
کلی کرنا، ناک میں پانی ڈالنا اور مسواک کرنا، یہ تمام چیزیں جو ہیں سنتیں ہیں، اس کا یہاں پر ذکر نہیں ہے۔ اسی وجہ سے قرآن پاک کو سمجھنے کے لیے احادیث کا جاننا بھی ضروری ہے، بغیر حدیث کے آدمی صرف ترجمے کی بنیاد پر قرآن پاک کو سمجھ نہیں سکتا ہے۔ جیسے دیکھیے غسل کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے غسل کا لفظ نہیں استعمال فرمایا، اللہ تعالیٰ نے غسل کے اعضاء کو بھی ذکر نہیں کیا، یہ صرف کہا کہ اگر تم حالت جنابت میں ہو تو اچھی طریقے سے پاکی حاصل کرو۔ اب وہ پاکی حاصل کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ وہ طریقہ آپ کو احادیث میں ملے گا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود غسل کر کے امت کو عملی طور پر بتلایا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے اس حکم کو کیسے پورا کیا جائے۔ بہرحال تو کبھی ایسے موقع آتے ہیں کہ آدمی کے پاس پانی نہیں ہوتا ہے، اس کی کیا شکل ہو، اس کی کوئی بھی شکل ہو سکتی ہے، مثلاً یہ کہ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ پانی ہے ہی نہیں، پانی کی قلت ہے، پانی موجود ہی نہیں ہے، یا یہ کہ آدمی سفر کی حالت میں ہے، سفر میں ہر وقت میں ہر ضرورت کی چیز مہیا ہو، یہ ضروری نہیں ہے تو سفر کی حالت میں ہے، یا کبھی ایسا بھی موقع آتا ہے کہ پانی تو موجود ہے لیکن استعمال نہیں کر سکتا، آدمی بیمار ہے کہ پانی میں ہاتھ نہیں ڈال سکتا، یا یہ کہ پانی میں ہاتھ ڈالے گا تو اس کی بیماری بڑھ جائے گی، اس طرح کے کچھ مسائل اگر آتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان تمام مسائل کو ذکر فرما کر کہتے ہیں کہ ان مسائل کے پیش آنے کے بعد آدمی کو تیمم کرنا چاہیے۔ تیمم کیا چیز ہے؟ تیمم وضو اور غسل دونوں کا بدل ہے۔ اگر وضو کرنے کی ضرورت ہے، پانی نہیں ہے، تب بھی تیمم کا وہی طریقہ ہے جس کو یہاں پر قرآن نے ذکر کیا ہے، اور اگر غسل کی حاجت ہے اور پانی نہیں ہے، تب بھی جو ہے صرف نجاست کو، ناپاکی کو دور کرنے کے بعد تیمم کا وہی طریقہ ہے جو قرآن میں ذکر کیا ہے۔ وضو کا کوئی الگ تیمم نہیں ہے اور غسل کا کوئی الگ تیمم نہیں ہے، دونوں کا ایک ہی طرح کا تیمم ہے۔ چنانچہ روایتوں میں آتا ہے حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ کہ یہ سفر میں تھے، صحابہ اکرام بھی ساتھ میں تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس جماعت میں ساتھ میں نہیں تھے، تو حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو غسل کی حاجت پیش آئی اور پانی نہیں تھا، تو اب انہوں نے کیا کیا کہ چونکہ تیمم کا حکم معلوم تھا لیکن یہ نہیں معلوم تھا کہ وضو کا بھی تیمم وہی ہے، غسل کا بھی وہی ہے، تو اب انہوں نے یہ سوچا کہ وضو کا تیمم تو ہاتھ اور پیر پر مٹی کو پھیر دینا ہے لیکن غسل کا تیمم کچھ اور ہوگا، تو انہوں نے مٹی میں لوٹ پوٹ کرنا شروع کر دیا۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ منع فرمایا کہ اس کی ضرورت نہیں ہے، کہا کہ نہیں، یہ تو غسل کا تیمم ہے۔ اب جو ہے جب مدینہ منورہ پہنچے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے یہ ساری بات پیش کی، تو پھر پتہ چلا کہ نہیں، وضو اور غسل دونوں کا تیمم ایک ہی ہے، وہ کیا طریقہ ہے آگے قرآن بتلاتا ہے۔ بہرحال تو قرآن کہہ رہا ہے وَإِن كُنْتُم مَرَضَى، اور اگر تم بیمار ہو، پانی استعمال نہیں کر سکتے، او عَلَى سَفَرٍ، یا یہ کہ تم سفر میں ہو، اور سفر میں عام طور سے پانی نہیں میسر ہوتا ہے، آج کل کے ہمارے آرام دہ سفر میں بھی کبھی ایسا ہو جاتا ہے تو اس زمانے میں تو اور مشکل ہوتا تھا۔ آگے فرمایا او جاء احد منکم من الغائط، یا تم میں سے کوئی شخص استنجا کر کر آیا ہے، استنجا کر کر آیا ہے، او لامستم النساء، یا تم میں سے کوئی اپنی عورتوں سے ہم بستری کر کر آیا ہے، فلم تجدو ماء، اور ان تمام شکلوں میں اس کو پانی میسر نہیں ہے، کہ بیماری میں پانی استعمال نہیں کر سکتا، اور سفر کی حالت میں یا استنجا کر کر آنے کے بعد یا صحبت کے بعد اب پانی میسر نہیں ہے، تو کیا کریں؟ فرمایا فتیمموا صعیدا طیبا، کہ پاک مٹی سے تیمم کر لیں، پاک مٹی سے تیمم کے۔ اسی وجہ سے جو ہے فقہا نے لکھا ہے کہ تیمم مٹی ہی کے ذریعے ہوگا، البتہ اس میں پھر اور گنجائش دی ہے بعض فقہا نے کہ مٹی ہو یا مٹی جیسی کوئی چیز ہو، بہرحال یہ ایک الگ مسئلہ ہے۔ تو مٹی پر، پاک مٹی سے تیمم کرنا یہ فرض ہے۔ اب تیمم کیسے کریں؟ اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کا طریقہ بتلایا، فامسحوا بوجوہکم، تیمم اس طریقے سے کرو کہ اپنے چہرے پر ہاتھ پھیر دو، وَأَيْدِيَكُمْ مِنْهُ، اور اس پاک مٹی سے ہاتھ پر بھی جو ہے مٹی کو پھیر دو۔ مٹی پھیرنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ مٹی اٹھا کے منہ پر ڈالنا ہے، یہ تو آدمی اور جو ہے گندا ہو جائے گا، مطلب یہ ہے کہ آدمی دونوں ہاتھ، تیمم کا طریقہ یہ ہے کہ پاک مٹی پر آدمی اپنے دونوں ہاتھ رکھے، اور ہاتھ رکھ کر
آگے پیچھے کرے تاکہ مٹی اچھی طریقے سے ہاتھ کو لگ جائے، پھر دونوں ہاتھ ملا کر اس کو جھٹک دے، یا یہ کہ پھونک مار کر جو مٹی یا گرد و غبار لگا ہوا ہے اس کو جھٹک دے۔ اب اس کے بعد ظاہر ہے کہ اب تو جو ہے کوئی چیز ہاتھ پہ بہت ہی معمولی لگی ہوئی ہوگی، اب اس کو جو ہے چہرے پر اس طریقے سے پھیرنا ہے کہ کوئی بھی حصہ باقی نہ رہے۔ اسی طریقے سے دونوں ہاتھ پر کوہنیوں سمیت ہاتھ پر جو ہے اس ایک ہاتھ کو دوسرے ہاتھ پر پھیرنا ہے کہ کوئی بھی حصہ باقی نہ رہے۔ یہ تیمم کا طریقہ وضو کا بھی بدل ہے اور غسل کا بھی بدل ہے۔ درمیان میں ایک مسئلہ یہ ہے کہ یہاں پر ابھی جو ہماری آیتوں میں لکھا ہوا ہے او لا مستم النساء، کہ اگر تم عورتوں سے صحبت کر کر آئے ہو اور تمہارے پاس پانی نہیں ہے تو تیمم کرنا ہے، اس میں ایک اور قرات ہے۔ دیکھیے قرآن پاک کو پڑھنے کے جو ہم تراوی میں سنتے ہیں پڑھتے ہیں قرآن، یہ ایک طریقہ ہے، یہ امام حفص کوفی رحمۃ اللہ علیہ کی روایت ہے اور اس کے مطابق ہم قرآن پڑھتے ہیں۔ اس کے علاوہ کل ملا کر 10 طریقے ہیں قرآن کو پڑھنے کے، جیسے ہم پڑھتے ہیں مالک یوم الدین، تو بعض قراتوں میں ہے ملک یوم الدین، تو قرآن کو پڑھنے کے 10 الگ الگ طریقے ہیں۔ تو یہاں پر ہماری قرات میں تو او لا مستم النساء ہے، اور ایک قرات میں ہے او لمستم النساء۔ لمستم لمس کے معنی چھونا، کسی کو چھو لینا، تو او لمستم النساء، تو اب اس کا ترجمہ ہو جائے گا یا یہ کہ تم عورتوں کو چھو لو، تو اب گویا کہ تم کو وضو کرنے کی یا وضو کرنے کی ضرورت ہے۔ چنانچہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ اس قرات کی وجہ سے فرماتے ہیں کہ اگر کسی نامحرم عورت کو آدمی کا ہاتھ لگ جائے، درمیان میں کوئی چیز حائل نہ ہو، کپڑا وغیرہ درمیان میں نہ ہو، تو اس کا وضو ٹوٹ جاتا ہے، اب اس کو وضو کرنا پڑے گا۔ چنانچہ مسئلہ اچھی طرح سمجھ لیں کہ نامحرم عورت کسے کہتے ہیں۔ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے مطابق نامحرم وہ ہے کہ جس سے نکاح کرنا حرام ہے، اس میں آتی ہے سگی ماں، سگی بہن، سگی خالہ، سگی پھوپھی، یہ جو محرم ہے آدمی کے، اور اسی طرح اس کی بیٹی، کہ یہ سب کے سب محرم ہیں، ان سے نکاح کرنا حرام ہے۔ جہاں تک ہے بیوی، تو بیوی سے تو خود نکاح ہو چکا ہے، تو لہٰذا بیوی کو اگر ہاتھ لگ جائے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے مطابق، تو اس آیت کی وجہ سے وہ یہ فرماتے ہیں، اس قرات کی وجہ سے او لمستم النساء، اس کی وجہ سے فرماتے ہیں کہ اگر بیوی کو ہاتھ لگ جائے یا کسی بھی نامحرم کو ہاتھ لگ جائے تو اس سے وضو ٹوٹ جائے گا، دوبارہ وضو کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ سارے مسائل پورے ہو گئے۔ آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ما یرید اللہ لیجعل علیکم من حرج، اللہ تعالیٰ ان احکامات کے ذریعے وضو کا حکم دیا، غسل کا حکم دیا، تیمم کا حکم دیا، ان احکامات کے ذریعے تم کو تکلیف میں اور حرج میں ڈالنا نہیں چاہتے، ولیکن یرید لیطہرکم، بلکہ اللہ تبارک تعالیٰ تو تم کو پاک کرنا چاہتے ہیں کہ وضو کے ذریعے سے پاکی حاصل ہوگی، غسل کے ذریعے سے پاکی حاصل ہوگی، تیمم کے ذریعے سے پاکی حاصل ہوگی، ولیتم نعمتہ علیکم، اور اللہ تبارک تعالیٰ اپنی نعمتیں تم پر نچھاور کرنا چاہتے ہیں، لعلکم تشکرون، تاکہ تم اللہ تبارک تعالیٰ کا شکر ادا کرو۔ چنانچہ جو ہے علماء نے اس بات کو لکھا ہے کہ وضو کرنا جس کا بھی ذکر آیا ہے، کہ وضو یہ اس امت کی خصوصیت نہیں ہے، ایسا نہیں ہے کہ صرف اسی امت کو وضو کا طریقہ ملا ہے، بلکہ اس سے پہلے انبیاء اکرام علیہم السلام کو بھی وضو کا طریقہ ملا تھا۔ چنانچہ ایک روایت میں آتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وضو کر کے صحابہ اکرام کو بتلایا، سکھایا اور فرمایا ھذا وضوئی و وضوء الانبیاء قبل، کہ یہ میرا وضو کا طریقہ ہے اور مجھ سے پہلے جتنے نبی آئے سب کے وضو کا طریقہ یہی ہے۔ تو اس بات سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اس امت کو جو وضو ملی ہے وہ انبیاء کا طریقہ ملا ہے، اور اس سے پچھلی امتوں کو وضو تو ملی ہے لیکن اس طریقے کی وضو نہیں ملی۔ البتہ اس امت کی وضو کے سلسلے میں خصوصیت یہ ہے کہ اللہ تبارک تعالی وضو کی وجہ سے اس امت کے اعضاء کو روشن فرمائیں گے، کہ کل قیامت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اپنی امت کو روشن اعضاء کے ذریعے سے پہچان لوں گا۔ صحابہ کرام نے پوچھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتنی بڑی بھیڑ میں آپ کیسے پہچان سکتے ہیں، تو فرمایا کہ یہ بتاؤ کہ بہت سارے کالے رنگ کے سیاہ رنگ کے گھوڑے ہوں اور اس میں ایک گھوڑے کے پیر سفید ہو، تو کیا تم ہزاروں گھوڑوں میں اس ایک گھوڑے کو نہیں پہچان سکتے؟
فرمایا بالکل پہچان سکتے ہیں. کہ اسی طریقے سے ہزاروں اور لاکھوں لوگوں کے درمیان جب میری امت کے وضو کے اعضاء روشن اور چمکدار ہوں گے تو ظاہر ہے کہ میں اپنے امتیوں کو پہچان لوں گا. تو اسی وجہ سے ایک روایت میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود فرماتے ہیں کہ وضو کرنے کے ذریعے سے اعضاء روشن ہوتے ہیں تو کیوں نہ ہو میں اپنے اعضاء کو زیادہ روشن کروں. تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے بارے میں, ان کا مطلب یہ مسئلہ نہیں ہے, ان کا اپنا ایک یہ اجتہاد تھا کہ وہ اپنے ہاتھوں کو بجائے کوہنیوں تک دھونے کے کندھوں تک دھویا کرتے تھے. کہ جب روشن ہونے ہیں اعضاء تو جو ہے کوہنیوں تک کیوں کندھوں تک دھویا کروں, اور جو ہے پیروں کو بجائے ٹخنوں تک دھونے کے وہ گھٹنوں تک دھویا کرتے تھے کہ جو ہے اتنے میرے اعضاء روشن ہو جائے. یہ ان کا اپنا عمل تھا, یہ مسئلہ نہیں ہے, ورنہ کل سے جو ہے آج سے ہم بھی جو ہے کندھوں تک ہاتھ دھونے لگیں گے, ایسا نہ کریں. یہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اس فضیلت کو